मेरा दिल तो सीना ले। कोट मोमिन ज़िला सरगोदा में कायम तहरीक सिरातुल इस्लाम के प्लेटफार्म पर जिस अकीदत, दीनी जज्बे और महब्बत के साथ हर माह ये अज़ीम इल्मी तरबियती प्रोग्राम मुनक़िद करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला कबूल व मंजूर फरमाते हुए इस बाबरकत सिलसिले के फ़यूज़ व बरक़ात जुमला मुंतज़मीन और हम सब हाज़रीन को अता फ़रमाए। हुज़ूर सैयदना इमामुल अइम्मा इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि तआला अलैह। अबू हनीफ़ा जो है ये आपकी कुनियत है, और ये बात भी बिल्कुल हक है कि आपकी औलाद में हनीफ़ा नाम की कोई साहिबजादी साहिबा नहीं है, जबकि लफ्ज़ी तौर पर अरबी ज़ुबान में अब जो होता है तो ये बुनियादी तौर पर दो माना में ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। अब अरबी में बाप को भी कहते हैं, जैसे अबू का माना है आपका बाप, अबी का माना है मेरा बाप, तो लफ्ज़ अब बाप के माना में भी होता है। और लफ्ज़ अब जो है अरबी ज़ुबान में किसी चीज़ का मालिक होना, किसी चीज़ वाला होना, जैसे अरबी में अबू दराहिम का माना होता है बहुत ज़्यादा दिरहम वाला, मालो दौलत वाला। अबुल हसनात कहते हैं जिसमें अच्छाइयाँ बहुत ज़्यादा पाई जाती हों, तो लफ्ज़ अब जो है दो माना में इस्तेमाल होता है। आप देखते हैं कि हुज़ूर सैयदना अमीरुल मोमिनीन मौलाल मुस्लिमीन ख़ातमुल खुलफ़ा इमामुल औलिया सैयदना मौला मुर्तज़ा शेर खुदा शाह मुश्किल कुशा, आजकल हमारे कई प्यारे बच्चे नौजवान वो ये सवाल उठाते हैं कि भाई मुश्किल कुशा तो अल्लाह पाक की ज़ात बाबरकात है, और आप सैयदना मौला मुर्तज़ा को मुश्किल कुशा कहते हैं। तो याद रखिए कि मुश्किल कुशा का लक़ब सबसे पहले अमीरुल मोमिनीन सैयदना मौला मुर्तज़ा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम की ज़ात बाबरकात को सैयदना अमीरुल मोमिनीन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ात बाबरकात ने अता फरमाया था। इमामुल मुहद्दिसीन इमाम मोहम्मद बिन साद कातिब वाक़दी, जो इमाम बुखारी अलैहि रहमत से भी 26 साल पहले 230 हिजरी में विसाल फरमा रहे, आप सही सनद के साथ इस हदीस की तखरीज फरमा रहे हैं। तबकात इब्न साद में आप मुलाहज़ा फरमा लीजिए। इसी तरीके से बड़ी बड़ी कुतुब अहदीस के अंदर सही सनद के साथ हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ये फरमान मौजूद है। हज़रत सैयदना सईद इब्न मुसय्यब ताबई रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि महबूब करीम अलैहिस्सलाम की इसी मस्जिद शरीफ, मस्जिद नबवी शरीफ अला साहिब सलातुस्सलाम में फरमाया, इसी महबूब करीम अलैहिस्सलाम के मिंबर मुक़द्दस पर मैंने कई मरतबा मजमा आम में मिंबर शरीफ पर जलवागर होकर हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को ये फरमाते हुए सुना था कि नऊज़ु बिल्लाहि मिन मुअदिलतिन लैसा लहा इंदना अबुल हसन अली इब्न अबी तालिब, कि हम हर उस मुश्किल से अल्लाह पाक की पनाह तलब करते हैं कि जो कोई इल्मी मुश्किल, कोई मुशावरती मुश्किल, कोई सियासी, इंतज़ामी, इल्मी किसी किस्म की कोई मुश्किल हमारे ऊपर आ जाए और उसके हल करने के लिए अबुल हसन प्यारे अली पाक हमारे पास ना हो, हम ऐसी मुश्किल से ही अल्लाह पाक की पनाह मांगते हैं। क्या मतलब? हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, जिनको हक और बातिल के दरमियान फ़र्क करने की ख़ास सलाहियत अल्लाह पाक ने अता फरमाई है, और फ़ारूक आज़म का लक़ब जिनको महबूब करीम अलैहिस्सलाम की ज़ात बाबरकात ने अता फरमाया, और जिनके मुताल्लिक़ सही बुखारी शरीफ पहली जिल्द सवा 520 किताबुल मनाक़िब में सही सनद हदीस मुबारका है कि प्यारे उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो है वो मुहद्दिस हैं, इस उम्मत के सबसे बड़े। महबूब अलैहिस्सलाम फरमाते पहली उम्मतों में भी मुहद्दिस हुआ करते थे। एक लफ्ज़ होता है मुहद्दिस, हद्दस युहद्दिसु तहदीसन से इसमें फ़ाइल बाब तफ़ील से, दूसरा इसमें मफ़ऊल का लफ्ज़ और सीगा मुहद्दिस। अरबी ज़ुबान में मुहद्दिस उस हस्ती को कहते हैं कि अल मुहद्दिसु अल्लज़ी लैसा बिनबिय्यिन वलाकिन कलामुहु यशबहु कलामल अंबिया,
عربی انٹو عربی محدث کا معنی ہوتا ہے کہ وہ ہستی جو نبی اور رسول تو نہیں لیکن اپنے رسول علیہ السلام اپنے نبی برحق علیہ السلام کا براہ راست اس ہستی کے اوپر فیض اتنا ہوتا ہے کہ اس کا سینہ اور دل اتنا روشن اور منور ہوتا ہے کہ جو ہستی انبیاء میں سے تو نہیں ہوتی لیکن اس کا کلام انبیاء کرام کے کلام کے مشابہ ہوا کرتا ہے۔ اور جامع ترمذی دوسری جلد صفحہ 214 کتاب المناقب میں صحیح السند حدیث مبارکہ ہے کہ ہمارے پیارے آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ، بے شک اللہ پاک کی ذات بابرکات نے حق کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دل اور زبان کے اوپر نقش اور ثبت فرما دیا ہے، اور حضرت عمر حق کے سوا کوئی چیز اپنی زبان سے ادا نہیں فرماتے۔ وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے انسانوں کے اندر کوئی علمی، فکری، انتظامی، سیاسی، مشاورتی کوئی ایسی مشکل نہیں اتاری جس کا حل محبوب کریم علیہ السلام کے فیض و برکت سے پیارے علی پاک کو عطا نہ فرما دیا ہو۔ مشکل کشا کا لقب سب سے پہلے جس ہستی کی زبان پر سیدنا مولا مرتضیٰ کے لیے جاری ہوا وہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی ذات بابرکات ہے۔ تو حضور سیدنا مولا مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم جب ایک دن دوپہر کو آپ مسجد شریف میں آ کر، کیونکہ گھر میں تھوڑی سی معاملہ اوپر نیچے ہو گیا اور محبوب کریم علیہ السلام کی نسبت کریمانہ کا خیال حضور مولا مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم اتنا فرماتے تھے کہ آپ اپنی زوجہ محترمہ، اپنی بانوئے محترمہ محبوب کریم علیہ السلام کی چاروں مقدس نورانی صاحبزادیوں رضی اللہ تعالی عنہن اجمعین میں سے محبوب علیہ السلام کی چوتھی مقدس صاحبزادی صاحبہ، سب سے لاڈلی ترین صاحبزادی صاحبہ حضور سیدتنا و سیدت سعادتنا حضور سیدتنا خاتون جنت سلام اللہ تعالی علیہا، باوجود ہے کہ حضور مولا مرتضیٰ کی بانوئے محترمہ ہیں، زوجہ محترمہ ہیں، لیکن اگر وہ آپ سے کبھی اس طرح کی بات فرما دیتی کوئی جس میں ذرا تھوڑا سا عتاب ہوتا، الفاظ مبارک میں سختی ہوتی، تو حضور مولا مرتضیٰ جواب نہیں عطا فرمایا کرتے تھے، بلکہ نسبت محبوب کا احترام اتنا تھا کہ آپ خاموش ہو جاتے۔ اس دن بھی ایسا ہوا کہ اس طرح کا کوئی معاملہ گھر میں ہوا میاں بیوی کے درمیان، اور آپ گھر سے آ کر مسجد میں آ کر دوپہر کا وقت تھا، گرمی بڑی شدید تھی، آپ آ کر مسجد شریف کے فرش پر لیٹ گئے۔ چونکہ دلوں کے اندر مکمل اطمینان ہے، کسی قسم کا عناد بغض موجود نہیں ہے، لہذا کوئی طبیعت مقدسہ پر وزن نہیں آیا، آپ کو وہاں نیند آ گئی، قیلولہ فرمانے لگ گئے۔ اسی وقت محبوب علیہ السلام کی آپ کے گھر مبارک میں جلوہ گری ہوئی اور پیاری صاحبزادی صاحبہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سوال فرمایا، اینا علی، دوپہر کا وقت ہے، میرے پیارے علی پاک گھر میں نہیں، حضور اس طرح معاملہ ہوا ہے اور آپ تو گھر سے باہر تشریف لے گئے۔ فرمایا وہ اللہ کے گھر کے علاوہ مسجد کے علاوہ کہیں نہیں جائیں گے، میں ان کو منا کر لے کر آتا ہوں۔ آج کل ہماری تو پیاری بچی اور ہمارے داماد بیٹے میں کوئی تھوڑا سا اوپر نیچے معاملہ ہو جائے تو ہم تو فوراً فریق بن جاتے ہیں۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، محبوب علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا کہ پیارے علی پاک کی میں نے بچپن سے، ان کے بچپن سے، وہ 6 سال کے تھے جب ہماری گود مقدس میں آ گئے، پیارے بیٹوں کی طرح تربیت فرمائی، اور وہ میری پیاری بچی سے جو ہے معاملہ اوپر نیچے نہیں، آپ نے ایسا کچھ نہیں فرمایا۔ فرمایا ہم خود جا کر منا کر لے آتے۔ محبوب علیہ السلام نے مسجد میں قدم رنجا فرمایا اور دیکھا کہ وہ گہری نیند میں ہے، اور چونکہ آپ نے جو ہے وہ اس وقت زمین کے اوپر کوئی کارپیٹ، قالین، چٹائی ایسی چیز نہیں تھی اور سادہ فرش تھا۔ حضور مولا مرتضیٰ گہری نیند میں جب دائیں طرف آپ نے پہلو بدلا، بائیں طرف آپ نے کروٹ لی، تو زمین کی مٹی جو ہے وہ آپ کے جسم مقدس سے ذات بابرکات سے برکت اور شرف حاصل کرنے لگ گئی۔ بازو مبارک پر بھی مٹی برکت حاصل کر دی ہے، اس بازو مبارک، پہلو مبارک، پشت اور کمر مبارک۔ جب محبوب علیہ السلام نے اس حالت میں انہیں دیکھا تو آپ تشریف فرماؤ کر بڑے پیار سے ان کو جگانے لگے، قم یا ابا تراب، قم یا ابا تراب، او مٹی والے جاگ جاؤ، مٹی والے بیدار ہو جاؤ،